ایف آئی اے پشاور زون نے جعلی سٹرنجز اور ممنوع ادویات کے خلاف بڑی کارروائی کی ہے. چھاپہ مار کارروائی اسلام آباد زون کی نشاندہی پر کی گئی. تفصیلات رپورٹ میں. ترجمان ایف آئی اے کے مطابق کاروائی گدون انڈسٹریل ایریا میں واقع تاج سرنج مینوفیکچرنگ فیکٹری میں کی گئی. فیکٹری میں ڈریپ ایکٹ کے خلاف ورزی کی جا رہی تھی. فیکٹری میں بھاری تعداد میں ممنوع سرنج تیار کی جا رہی تھی. آپریشن کے دوران چھاپہ مار ٹیم کے ساتھ ڈرگ انسپیکٹرز بھی موجود تھے. ایف آئی اے نے میڈیکل اسٹورز اور فارمیسیوں پر کاروائیوں کے نتیجے میں بھاری مقدار میں ممنوع ادویات بھی برامد کی ہیں. یہ کاروائیاں ایف آئی اے پشاور زون کی 9 چھاپہ مار ٹیموں نے گزشتہ 2 روز کے دوران کی. ایف آئی آر کا اندراج ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی تفصیلی رپورٹ موصول ہونے کے بعد کیا جائے گا.